نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو موئس ٹی وی آپ سے مخاطب ہیں ہم اپنے چینل کا آغاز اللہ تعالیٰ کے پاک نام سے کرتے ہیں الحمدللہ رب العالمین سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے الرحمن الرحیم جو بار بار رحم کرنے والا ہے مالک یوم الدین اور یوم جزا کا مالک ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم دکھا ہم کو راسیدی صراط الذین انعمت علیہم راہ ان لوگوں کی جن پر تو نے انعام کیا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین نہ کہ ان کی جو تیرے غضب میں گرفتار ہوئے آمین شکریہ